بولنا یہ مصرع ہے پورا مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں سبحان اللہ مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں سب لوگ بولیں مدینہ طیبہ ہے اور میں اور میں ہوں مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں میں ہوں مدینہ طیبہ ہے اور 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 میں ہوں خوشی کی انتہا ہے بہت عمدہ مطلب سبحان اللہ سبحان بارک اللہ بارک پھر پڑھیں پھر پڑھیں انتہا ہے اور میں مدینہ طیبہ ہے اور میں مدینہ طیبہ ہے مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں خوشی کی انتہا ہے اور میں ہوں خوشی کی انتہا ہے اور میں ہوں خوشی کی انتہا ہے اور میں ہوں اب اس کے بعد جو شعر آ رہا ہے سبھی لوگ تڑپ جائیں گے مصیبت چھو نہیں سکتی ہے مجھ کو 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 میری ماں کی دعا ہے اور میں ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خانقاہ قادریہ صدیقیہ سلامیہ خانقاہ قادریہ صدیقیہ سلامیہ سرزمین دارا پٹی شریف شاعر اعظم ہندوستان حضرت حبیب اللہ قیدی میری ماں کی دعا ہے مصیبت چھو نہیں سکتی ہے مجھ کو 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 میری ماں کی دعا ہے اور میں ہوں میری ماں کی دعا ہے اور میں ہوں خوشی کی انتہا ہے اور مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں اور حبیب اللہ فیضی جیسے آگے بڑھے گا شعر اچھا آتا جائے گا یہ شعر سنیں شہر مظفرپور ہے اور یہاں پڑھا لکھا ذہن ایک شعر پڑھتا ہوں یہی کہتا ہے اڑ اڑ کے کبوتر یہی کہتا ہے اڑ اڑ کے کبوتر
मुझे उम्मीद है सभी लोग झूम जाएंगे। यही कहता है उड़ उड़ के कबूतर, यही कहता है उड़ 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 के कबूतर, यही कहता मदीने की हवा है। बहुत नफीस है, सुभान अल्लाह, क्या बात है, फिर पढ़े बाबा। मदीने की हवा है यही कहता है उड़ उड़ के कबूतर, यही कहता है उड़ उड़ के कबूतर, मदीने की हवा है मदीने की हवा है खुशी की इंतहा